محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم دلي مارا كن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين أهل السنة سچے مذہب پر قائم رہوں گا بد مذہب سے بچتا رہوں گا نماز روزے ہر فرض ہر واجب کو سنتوں کو ان کے وقتوں پہ ادا کرتا رہوں گا ہر گناہ سے خاص کر جھوٹ بدی غیبت بد مذہب کی صحبت گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا الہی میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے میری توبہ قبول فرما نیکیوں کی توفیق دے گناہوں سے بچا شریعت